انتخاب کریں انشاءاللہ یہ سب سے پہلی پہل بعد میں کسی نے ایک سوال کیا تھا خوشگوار زندگی کے لیے جلدی نکاح کرنا کیسا ہے یاد رکھیں خوشگوار زندگی کے لیے ہی نہیں بلکہ ایمان کو مکمل کرنے کے لیے بھی نکاح کرنا جلدی زیادہ ضروری ہے اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے نکاح آدھا دین ہے یاد رکھیں نکاح آدھا دین ہے کہا سیدھے سے ٹھیک ہے تو لہٰذا پھر فرمایا آدمی باقی آدھے کی خیر کرے نکاح چونکہ آدھا دین ہے باقی آدھے کی پھر وہ جو خیر کرے جب نکاح کر لیتا تو ہاف کمپلیٹ ہوتا ہے باقی ہاف کو اس کو کمپلیٹ کرنا ہے ٹھیک ہے تو لہٰذا آدھا دین ہے تو نکاح جلدی اس لیے بھی ہو کہ آدھا دین انسان کا مکمل ہو جاتا ہے یاد رکھیں ٹھیک ہے تو لہٰذا یہ کرنا چاہیے اور